आदाब। किताबें बोलती हैं के तहत एक और किताब के साथ आपका मेज़बान रज़ा सदीकी आपकी खिदमत में हाजिर है। और आज जो हम किताब आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं वो है एक अफ़सानवी मजमुआ बायोस्कोप, जिसके खालिक हैं अनवर ज़ाहिदी। अनवर ज़ाहिदी पेशे के एतबार से डॉक्टर हैं। अब तक नज़्म व नसर की 15 किताबें दे चुके हैं, जिनमें 4 अफ़सानवी मजमुए हैं। बायोस्कोप उनका चौथा अफ़सानवी मजमुआ है। कहानी क्या है, इस बात से इसका अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि एक हस्पताल में लेबर रूम के बाहर मुंतज़िर अजीज़ों को जब नर्स ने ये बताया कि मुबारक हो, बच्चा हुआ है, तो उसे कहानी नहीं कहा जा सकता। कहानी तो दर हकीकत उस वक्त शुरू होती है जब नर्स लेबर रूम से बाहर आकर ये कहती है, बिल अदा करो, कुछ पता नहीं क्या होगा। ज़िंदगी की यही गैर यकीन सूरत हाल ज़िंदगी के असरार पर मबनी कहानियों में रूह फूंकती नज़र आती है। अनवर ज़ाहिदी इन्हीं बेयकीनी कैफियत और अनहोनी सूरत हाल के तारोपोर से अपनी कहानियों का ताना बाना बुनते हैं। अफसाने की इस मानवी वुसअत और बुलंद कामती से कत नज़र इस वक्त दुनिया में जितने असालीब इजहार कार फरमा हैं, उनमें अफसानवी असलूब ही वाहिद पराया इजहार है, जिसमें लतीफ़ से लतीफ़ और कसीफ से कसीफ वाक़यात तो ख़यालात और पेचीदा से पेचीदा मसाइल हालात की तर्जुमानी की जा सकती है। हज़ारों बातें जो हनूज़ नागुफ्ता हैं या जो फ़साद खल्क़ के खुदा से हज़ारों बातें जो हनूज़ नागुफ्ता हैं या जो फ़साद खल्क़ के खौफ से इजहार में नहीं आ सकती, अफ़साने की मार्फत बहुत आसानी से कही जा सकती। मसलन हमारे माशरे में आम तौर पर जिनसी मसाइल से मुताल्लिक़ इजहार ख़याल को कसीफ और मायूब समझा जाता है। अफ़साने का पराया इजहार कुछ ऐसा शाइस्ता होता है कि जिन्स का कसीफ से कसीफ पहलू भी ना सिर्फ ये कि खुशगवार महसूस होने लगता है, बल्कि बैनुस्सतूर कही हुई बात तहसीन तलब अंदाज में इबलाग करा जाती है। सादत हसन मंटो, असमत चुगताई, मुशर्रफ आलम ज़ौकी और रहमान अब्बास के अफसाने जिन्स की कसाफत का सहल इजहार हैं। अनवर ज़ाहिदी के अफसाने में कहानी कहने का हुनर बोलता हुआ महसूस होता है, और वो भी पूरे फ़नी लवाज़मात के साथ। वो इंसान की नफ्सियाती सूरत हाल, जज्बात व एहसासात के पस मंज़र में ऐसा पुरस्कार माहौल सारी जुज़ियात के साथ पेश करते हैं कि कहानी का तासुर बढ़ जाता है। अनवर ज़ाहिदी ने अपनी किताब का टाइटल जिस कहानी से अख़ज़ किया है, उसमें बचपन के जहन में रह जाने वाली यादों की पेशकारी का अंदाज़ काबिल तहसीन है। एक जगह पर 2 किरदार जो इस कहानी के अंदर हैं, वो कहते हैं, मैंने तुमसे कुछ पूछा था, कहाँ चले गए तुम? बड़े भैया अपनी आदत के मुताबिक मेरा मजाक उड़ाते हुए बोले, जी बड़े भैया अच्छी तरह याद है। बायोस्कोप वाला क्यों, क्या हुआ? कुछ दिन पहले मुझे मिल गया था, अंधा हो गया बेचारा, भीख मांग रहा था। मैंने जब उसे कुछ देते हुए याद दिलाया तो वो रो पड़ा। जब मैंने उससे बायोस्कोप के बारे में पूछा तो वो कहने लगा, भैया ज़माना क़यामत की चाल चल गया, अब कौन बच्चा बायोस्कोप देखेगा? सिनेमा तो घर घर में आ गया है। छोटे मियाँ कैसे हैं? अब तो वो भी खासे बड़े हो गए होंगे। मेरी आंखें धुंधला गईं और मुझे यूँ लगा जैसे मेरे दिल को मुट्ठी में लेकर मसोस दिया है। बड़े भैया ये कहकर चाय पीते हुए नई सिगरेट सुलगा रहे थे। मैं वहाँ से उठकर गुजरे हुए दिनों की तलाश में निकल गया। बड़ी बड़ी से आँखों वाली फेरी टेल्स की परी, चाय पेस्ट्री वाली फिल्म और बायोस्कोप वाले बचपन के दिन। मुझे ये अफसाना पढ़ते हुए अपना शायर दोस्त अज़ीज़ बहुत याद आया, जिसने लिखा था, प्यारे बच्चों, बचपन कोई दीवार से लगकर लौटने वाली गेंद नहीं है। मेरा चेहरा मत देखो, मेरी रूह तो तुम जैसी है। अनवर ज़ाहिदी के लाशऊर में उनका बचपन और अच्छे दिन बसे हुए हैं जो कभी यादों से महव ना हो सके।
وہ کہتے ہیں مجھے ایک ایک خوش آئند زندگی کی خواہش میں ایک نیا دن، نئے عہد کو دیکھنے کی جستجو آمادہ کرتی رہیں، یا یوں کہہ لیں کہ زندہ رہنے پر مجبور اور کچھ نئی کہانیاں لکھنے پر اکساتی رہیں۔ بس یہی وہ دن تھے جنہیں میں نے اپنی نئی کہانیوں کے اس مجموعے کا نام دیا ہے بائسکوپ دن۔ جانے کہاں گئے وہ دن۔ اسی کتاب کا، اسی افسانوی مجموعے کا ایک افسانہ ہے فالٹ لائن، جس میں تقدیر کے لکھے کو کون ٹال سکتا ہے کہ عملی تصویر پیش کی گئی ہے۔ افسانہ گلیوں میں گم، یاد ماضی میں گم ایک شخص کی کہانی، جس کی یادوں کے جھروکوں سے ماضی جھلک رہا ہے۔ وہ خود تو نہیں بدلا، لیکن زمانہ قیامت کی چال چل گیا۔ اس کا ایک پیراگراف دیکھیے۔ میں تنہا اپنے محلے کی گلیوں میں گھوم رہا تھا۔ پرانے وقت کے ایک دوست اور بچپن میں کھیلے ہوئے لڑکوں اور لڑکیوں کے چہرے میرے سامنے تھے، لیکن سب کے سب برستے بادلوں کی طرح یادوں کے آسمان پر اڑے چلے جا رہے تھے۔ گلیاں سونی پڑی تھیں۔ سارا محلہ گزرے ہوئے لمحوں کی برسات میں بھیگنے کے بعد اب یوں لش لش چمک رہا تھا جیسے بارش ہو چکنے کے بعد بادلوں کے تیز بھاگتے ہوئے ٹکڑوں میں سے نظر آتا ہوا نیلا کنچ آسمان۔ ڈرائی فروٹ کی دکان جو میرے پہنچنے پر گاہکوں سے بھری ہوئی تھی، اب ویران تھی۔ وحید، جسے 20 سال بعد آج اتفاقاً یہاں مل کر بیتے ہوئے دن اور اپنا محلہ یاد آ گیا تھا، کب کا اس دکان سے ایوری تھنگ فنشڈ کہہ کر جا چکا تھا۔ منظر کشی کی یہ مثال پورے افسانے کے اسلوب کا پتہ دے رہی ہے۔ علم غیب نامی افسانہ میٹا فزکس یا مابعد الطبیعیات کی جھلک لیے ہوئے ہے۔ مسٹری کے اسرار میں ڈوبا افسانہ انسان کو حیرت زدہ کر دیتا ہے۔ افسانہ پرانے کاغذوں میں کئی لحاظ سے اہم ہے۔ ایک تو اس کا اسلوب نگارش دلچسپ ہے، دوسرے اسے فلیش بیک تکنیک میں لکھا گیا ہے، تیسرے اس میں والدین کے سائے سے محرومی کے بعد اولاد کو خود انجانے خوف سے اپنے آپ سے جدا کر لیا، اس کے بعد یادوں کے دریچے کھلتے ہیں تو نیم ویران زندگی ان کے سامنے ہے۔ انور زاہدی چونکہ ایک خوبصورت شاعر بھی ہیں، اس لیے ان کی نثر بھی شاعرانہ ہے۔ زبان و بیان پر دسترس کی بنا پر قاری کو افسانے میں باندھ کر خود اپنے بائسکوپ دنوں کی تلاش میں نکل جاتے ہیں۔ یہ جو بقول اعزت عزیز پیارے بچوں، بچپن کوئی دیوار سے لگ کر لوٹنے والی گیند نہیں ہے۔ خوبصورت کتاب، خوبصورت افسانے۔ انور زاہدی بہت اچھے افسانے لکھتے ہیں۔ ان کی کتاب بائسکوپ دن کا زمانہ تو اب نہیں رہا، لیکن بچپن کی یادیں تو انسان کے اندر سے جو موجود بچہ ہوتا ہے وہ تو کبھی باہر نہیں جاتا۔ خوبصورت کتاب بہت عرصہ پہلے کی چھپی ہوئی ہے، لیکن ہم اس کتاب کا تعارف آج کرا رہے ہیں، کیونکہ کہانی کبھی پرانی نہیں ہوتی۔ یہ کتاب فکشن ہاؤس کراچی نے شائع کی ہے۔ فکشن ہاؤس کراچی، یہ جو فکشن ہاؤس ہے اس کے 3 دفاتر ہیں۔ ایک فکشن ہاؤس بک سٹریٹ 39 مزنگ روڈ لاہور ہے، دوسرا فکشن ہاؤس 5253 رابعہ اسکوائر حیدر چوک حیدرآباد میں ہے، اور تیسرا سینٹر جو ہے ان کا فکشن ہاؤس نوشین سینٹر 1st فلور دکان نمبر 5 اردو بازار کراچی۔ آپ جہاں سے بھی تعلق رکھتے ہوں، آپ ان سے رابطہ کر کے فکشن ہاؤس لاہور، حیدرآباد، کراچی
کسی بھی فکشن ہاؤس سے رابطہ کر کے آپ انور زاہدی کا یہ مجموعہ کلام حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کی قیمت جب یہ چھپی تھی اس وقت 200 روپے تھی، اب آپ ان پبلشنگ ہاؤس سے نئی قیمت ان کی معلوم کر سکتے ہیں۔ 144 صفحے پر مشتمل یہ کتاب، 144 صفحے کی یہ مجموعہ افسانہ جو ہے 200 روپے میں آپ کو فکشن ہاؤس لاہور، فکشن ہاؤس حیدرآباد، فکشن ہاؤس کراچی سے مل سکتا ہے۔ فکشن ہاؤس لاہور کا نمبر ہے، فکشن ہاؤس کا نمبر ہے 042-372-49218۔ ان کا دوسرا نمبر ہے 372-37430۔ یہ فکشن ہاؤس لاہور کا نمبر ہے، تو آپ ان کو فون کر کے یہ خوبصورت افسانوی مجموعہ حاصل کر سکتے ہیں۔ انور زاہدی بہت اچھے افسانہ نگار ہیں، بہت خوبصورت شاعر ہیں، بہت اچھے افسانہ نگار ہیں۔ یہ ان کی بہت ساری کتابوں کے بیک ٹائٹل بھی دیے ہوئے ہیں، تو آپ ان کو ضرور حاصل کیجئے اور ان کے بائسکوپ دن کو ضرور پڑھیے گا۔ ہمارا ماننا ہے کہ کتاب ایک خوبصورت تحفہ ہے، کتاب خریدیے، کتاب پڑھیے، کتاب تحفے میں دیجیے۔ ایک نئی کتاب اور ایک نئے چہرے کے ساتھ آپ کا میزبان رضا صدیقی پھر حاضر ہوگا۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔